गाँव की गाँव जो है ना खाली करे। मैं एज ए सेक्रेटरी जनरल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान और एक PTI के कारकुन की हैसियत से, MNA की हैसियत से ये बिल्कुल वाज़ेह ऐलान करता हूँ कि किसी ऑपरेशन को अगर हमें अंदाज़ा हो गया कहीं ऑपरेशन हो तो हम खुद जाएंगे, उसके खिलाफ आवाम के साथ खड़े होंगे। और मैं अपनी सूबाई हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि इमरान खान का मैंडेट है ये, इमरान खान का जो मेन जो उसका मंशूर का हिस्सा है, जो उसकी नज़रिया है और जो उसकी सबसे ज़्यादा जिसकी लिए परेशानी है, वो हमेशा जब भी जो भी मिलते हैं, सलमान अकरर साहब मिलते हैं, उसको सिर्फ परेशानी होती है कि ऑपरेशन हो रहे हैं। भाई आप सबसे पहले उन लोगों की मसाइल हल करें, उनके साथ बैठें, आपके साथ जो उनकी वसाइल में हमेशा बात करता हूँ, उनकी मसाइल जो आपके पास नेट हाइडल प्रॉफिट के सूबाई हुकूमत के फंड है, जो फाटा के साथ आपने कमिटमेंट किए हैं, जो अफगानिस्तान के साथ ट्रेड है वो खोले। तो इसलिए हमने फैसला किया है कि किसी भी सूरत में किसी ऑपरेशन को नहीं होने देंगे। अगर कोई ऑपरेशन होगा तो हम खुद जो है ना आवाम के साथ खड़े होंगे और उसके खिलाफ भरपूर जो है ना इंशाल्लाह किरदार अदा करेंगे। जो मिनरल के हवाले से बात हुई है, ये बात भूल जाए कि कोई हमारी नेचुरल रिसोर्सेज को उधर अमेरिका में फैसला करेंगे, इस्लामाबाद में फैसले होंगे और हम सिर्फ तमाशा देखेंगे। हम ज़रूर कहते हैं हम कारोबार चाहते हैं, हम रोज़गार चाहते हैं और हम समझते हैं कि सबसे पहले जिसके इलाके में जो मादनियात है, नेचुरल रिसोर्सेज है, जो वसाइल है, सबसे पहले उनकी कम्युनिटी का, उसके इलाके के लोगों का उस पर हक है। सबसे पहले उनको इत्मीनान मिले। हमारे इलाके में एक एग्रीमेंट हुआ है ये दर्रा जो इलाका है वहाँ कोयले के खान है, उस पर उन्होंने इस तरह किया है कि उसमें सबसे ज़्यादा जो है ना इन्होंने लोकल कम्युनिटी को शेयर दिया है। तो इसमें मुख्तलिफ लोगों के शेयर दिए। उस मॉडल पे हम समझते हैं कि जब तक आप लोकल कम्युनिटियों को इत्मीनान में नहीं लेते, उसके इंटरेस्ट को सिक्योर नहीं करती, तो कोई फैसला काबिल कबूल नहीं होगा। मैं अपनी सूबे की MNA की हैसियत से, तहरीक इंसाफ के कारकुन की हैसियत से हम ये अपने लोगों को यकीन दहानी करते हैं, जो भी इसमें इन्वॉल्व हो, हम अपने आवाम के साथ खड़े होंगे और किसी भी सूरत में हम ये नहीं होने देंगे कि हमारे नेचुरल रिसोर्सेज पे कोई जो है ना कब्जा करे या बाहर पैसे करे। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया साहब, बिस्मिल्लाह, या अल्लाह खैर। सब टेक्नोक्रेट बन गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। जैसे मोहतरम मुस्तफ़ा खान नवाज़ ने कहा, शॉर्ट नोटिस पे आप यहाँ आए और मैं अपने इज़्ज़त की, खुदा को इज़्ज़त दे। मैं लंबी छोड़ी बात नहीं करूँगा। खुदा करे ज़ोर है, क्या कहते हैं, बयान ज़्यादा। बड़ी मेहरबानी। ये लोग जो लोग पाकिस्तान की इस तहरीक में रहबरी कर रहे हैं, सबको अपने सुना अपने उससे मालूमात, उसकी कमिटमेंट का भी आपको अंदाज़ा हुआ। मैं ज़्यादा वो नहीं करूँगा। कल परसों पहला इजलास था असम्बली का, आप सब वहाँ थे। ये जो सारे मसाइल हमारे दोस्तों ने बयान किए, किसी को भी दरखोर इतना नहीं समझा गया कि या कश्मीर में एक तहरीक चल रही है, या फलाना जगह इंसान मर रहे हैं, या फलानी जगह फलाना हो रहा है। बड़ा दर्द था उनके पेट में कि इमरान खान ने किसी जर्नलिस्ट को के साथ रवैया गलत रखा। और बड़े मेरे हवलदार स्पीकर साहब और मेरे 2 नंबर के वज़ीर-ए-आज़म एंड कंपनी ने उसको बड़ा उछाला, रेजोल्यूशन भी पास कराया। अगर वाकई उन्हें प्रेस की आज़ादी से, या होना नहीं चाहिए, प्रेस का नहीं, आम खाबरूब को भी गलत रवैया इख्तियार करना गलत है, हम उसकी कंडमनेशन भी करेंगे। अगर वाकई उनको ये अजीज़ है तो बिस्मिल्लाह, कल इजलास है,
اسپیکر صاحب کسی MNA سے موو کرا دیں کہ پی کا ایکٹ ہم لوگوں نے ختم کر دیا. پی کا ایکٹ تمام پریس آزاد، جو بدماشیاں عدالت میں ہو رہی ہیں ہم نے اسے نکال دیا. پاکستان فوراً راستے پہ چل پڑے گا. یہاں فلسطین کی بات ہو رہی ہے، بڑی تفصیل سے میرے ساتھیوں نے بات کی. ٹونی بلیئر وہاں کا وائسرائے ہوگا. ٹونی بلیئر ریکارڈ پہ ہے، جب انہوں نے غلط جذباتی انداز میں دنیا کو یہ برابر کرا دیا کہ عراق کے پاس ہتھیار ہیں، ایٹمک ہتھیار ہیں، اور پھر جس انداز میں لاکھوں انسانوں کو مارا، اس نیکبخت آدمی نے کم سے کم یہ جرأت کی. ہمارے لاکھوں 3 دفعہ عراق کے اسٹرکچر کو وہ کیا گیا، لاکھوں انسانوں کو بے خانما کیا گیا. پھر اس نے ٹی وی پہ آ کے کہا ساری وہاں ہتھیار نہیں تھے. یعنی آپ کی ایک ساری ہمارے لاکھوں انسانوں کی اس کے کافی ہو جائے گی. اب چھڑ دوڑیں گے لوگ ملکوں پہ، آپ ملکوں کا سارا نظام بگاڑ دیں گے اور پھر دنیا کے سامنے کہیں گے کہ ساری ہم غلطی کر گئے. ایک ساری بس ہمارے لیے کافی ہے مسلمانوں کے لیے. اس قسم کی بلا کو شہباز اینڈ کمپنی سپورٹ کر رہی ہے. شہباز کہہ رہا ہے میں اپنی طرف سے بھی اپنے ساتھیوں کی طرف سے بھی، ہمیں کسی فرد سے اس بنیاد پہ اپنے فیصلے نہ اپنا کہ وہ کہاں کا پریزیڈنٹ ہے، یہ گناہ ہے. نوبل پرائز کی بات ہو رہی ہے، یہ عجیب کمال ہوگا. ہمارا وزیر اعظم نامزد وزیر اعظم تو سفارش کر رہا ہے، ایک ایسے آدمی کے لیے نوبل پرائز کی سفارش کی جا رہی ہے جو 70,000 فلسطینیوں کے قاتل کا مکمل ساتھی ہے، کیونکہ اس نے 3 ملکوں میں یا 4 ملکوں میں امن قائم کیا تھا. لیکن ساتھ یہ بھی لگا دیا جائے کہ انہوں نے 70,000 انسانوں کے قتل کو جائز قرار دیا اور ٹونی بلیئر کو بالکل اپنا بیلیوڈ ڈکلیئر کیا. دوسری بات یہ تھی، یہاں اسلام اور مسلمانوں کی بات ہوتی ہے. پاکستان ہمارا ملک ہے. کل اسپیکر صاحب، ہمارا حوالدار اسپیکر کہہ رہا تھا میں یہاں کسی دہشت گرد کو بولنے نہیں دوں گا. شہباز سے بڑا دہشت گرد کون ہے؟ جس نے موجودہ الیکشن کے 9 بجے بعد زر اور زور کی بنیاد پہ 25 کروڑ انسانی کو دہشت زدہ کر کے اقتدار پہ قبضہ کر کے جھوٹ کی بنیاد پہ قرآن کریم اور اب چیز مانے یا نہ مانے، قرآن کریم کہتا ہے کہ اگر ایک انسان پہ جھوٹ ثابت ہو جائے، جب تک وہ توبہ نہ کرے، جب تک اس جرم سے منکر نہ ہو، اس کی گواہی کسی عدالت میں قبول نہیں کی جائے گی. یہ قرآن کا حکم ہے کہ جس آدمی پہ جھوٹ ثابت ہو جائے، اس کی اسلامی دنیا میں کہیں بھی گواہی قابل قبول نہیں ہے. یہ سارے جھوٹے لعنت اللہ علی الکاذبین، یہ ہمارے ملک کے نمائندے بن کر ہمارے ملک کے خلاف سازشوں میں مصروف ہیں. ہم اس ملک کو اس بحران سے نکالنا چاہتے ہیں. میں ذرا مختلف ٹون میں بات کروں گا. اس کا واحد راستہ 2 راستے ہیں. ایک یہ ہے کہ جو قوتیں عسکری یا دوسرے غلط طور پہ اقتدار پہ قابض ہیں وہ توبہ کر لیں. موجودہ جو ہمارا ملک ہے، اس کا جو آئین جس پہ ہم عمل درآمد کر رہے ہیں، یہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں بنا تھا، یونانیمس. اس پہ ولی خان کے دستخط ہیں، مفتی محمود صاحب کے دستخط ہیں، شاہ احمد نورانی صاحب کے ہیں، پیپلز پارٹی کے ہیں، ہم سب لوگوں کے ہیں. بسم اللہ. اگر وہ اس ملک کو بحران سے نکالنا ہے، کوئی اٹھ کے کہے، فضل الرحمان بسم اللہ کر کے قومی اسمبلی میں کہہ دے کہ میں موو کرتا ہوں کہ 73 کا آئین اس اصلی فارم میں بحال کیا جائے جو ہمارے اکابرین نے بنایا تھا. پاکستان کے بحران ختم ہو جائے گا. بحران ختم ہو جائے گا. یہاں بات کی جائے گی کہ عمران خان کو کون سنبھالے گا. آئیں بسم اللہ کریں. یہ سب بیٹھے ہیں، یہ بیٹھے ہیں، یہ بیٹھے ہیں. آئین بالادست ہوگا. 1 مین 1 ووٹ کا احترام کیا جائے گا.
ایک نیا الیکشن کمیشن، اس کے ذریعے انتخابات ہوں گے، پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی، جو لوگ جہاں رہتے ہیں ان کے مسائل پہ ان کا اختیار ہوگا. آپ دستخط کر دیں باقی پارٹیاں، عمران کا دستخط ہم لے آئیں گے. عمران کا دستخط ہم لے آئیں گے کہ لیٹس آئیں ایک نئے پاکستان کی تعمیر کریں. دوسرا طریقہ یہ ہے جو ہمارے ساتھیوں نے کہا، دوسرا پھر طریقہ یہ ہے، وہ پیپل پارٹی کا ایک مشہور نعرہ تھا کہ دم مست کلندر. پھر ہم مجبور ہیں کہ اس ظلم کے خلاف وہ حکم ہے قرآن کریم کا. قرآن کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی کہتے ہیں کہ دنیا کی بہترین افضل جہاد جو ہے وہ جابر حاکم کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے. یہ کام ہم نے کرنا ہے. ہمارا نہ ذاتی دشمنی فلانے سے ہے. اس موجودہ حکومت نے جو بڑا جرم کیا ہے، جو تاریخی جرم کیا ہے، وہ یہ ہے کہ 75 سال سے جو کچھ جمہوری لوگوں نے حاصل کیا تھا، جو کچھ ہم لوگوں نے حاصل کیا تھا، پہلے ماشاء اللہ میں بہت سارے شریف ججوں نے حلف لینے سے انکار کیا، اپنے بچوں کے پیٹ پہ لات ماری، وہ گئے. دوسرے ماشاء اللہ، تیسرے ماشاء اللہ، ہزاروں لوگوں نے کوڑے سہے، سینکڑوں کارکن مار دیے گئے پھانسی. ان سب پہ شہباز اینڈ کمپنی نے استری پھیر دیے. جو ہماری ساری اپنی جمہوری آزادیاں حاصل کی تھی، وہ سارے ابھی پڑے ہوئے ہمارے پاکستان کے وہ بن کر. ان کو ہم نے بار صورت اقتدار سے ہٹانا ہے، عوام کی طاقت سے.